أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم يا علي مدد مومنین و مومنات کی خدمت میں اسم اعظم کا آج ایک بے انتہا مجرب اور جلالی ترین وظیفہ عمل لے کر آئے ہیں۔ اسم اعظم کے اس مجرب ترین وظیفہ عمل کو مومنین نے خصوصی طور پر 16 صفر کے پورے دن میں کسی بھی وقت نصف شب تک کر لینا ہے۔ خداوند متعال بحق محمد اور آل محمد اس جلالی اسم اعظم کے صدقے میں مومنین و مومنات کی ہر حاجت کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول کر دے گا۔ بلا و مصیبت و آفت، پریشانی، ناگہانی اور بیماری دکھی کو ان کی زندگی سے دور کر دے گا، ہر بند دروازے کو کھول دے گا اور اس کو روزی میں بے پناہ برکت اور وسعت عطا کرے گا۔ بس مومنین و مومنات نے کرنا یہ ہے کہ 16 صفر کے پورے دن میں کسی بھی وقت نصف شب تک جب بھی آپ کو فرصت کے لمحات ملے آپ نے باوضو ہونا ہے، اور باوضو ہونے کے بعد آپ نے قبلہ رخ بیٹھ کر محمد اور آل محمد پر اول و آخر 3-3 مرتبہ 3-3 ٹائمز درود بھیجنے کے درمیان میں ایک تسبیح 100 ٹائمز 100 مرتبہ اس جلالی ذکر کی تلاوت کرنی ہے، اور وہ ذکر ہے یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم۔ اور خدا بند متعال بحق محمد اور آل محمد اس جلالی اسم اعظم کے صدقے میں مومنین و مومنات کی ہر حاجت کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول کر دے گا، ہر بلا مصیبت آفت پریشانی اور ناگہانیوں کو ان کے مقام سے ہٹنے سے پہلے پہلے ان کی زندگیوں سے دور کر دے گا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فراجہم اجمع۔